अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह की तरफ से ठीक ठाक होगी। अल्लाह सबको अपने हिस्से ईमान में रखे, दुश्मनों के शर से और शैतान की शैतानियों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। यही दुआ मेरे लिए, बच्चों के लिए, आमर के लिए और मेरी प्यारी प्यारी फैमिली के लिए किया करें कि अल्लाह हम सबको अपने हिस्से ईमान में रखे, दुश्मनों के शर से और शैतान की शैतानियों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। वीडियो शुरू करने से पहले जो काइंडली आपसे एक रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप हीरा माफी चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हीरा माफी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जल्दी से जाएं, हीरा माफी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पर वक्त आपको मिलती रहे। तो आज हमें करनी है कुछ लोगों पे बातें। किन लोगों पे करनी है बातें वो मैं आपको बैठ के तसल्ली के साथ उस कोने में जाके बैठती हूँ। आज फिर वेदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हुआ है तो मैं यहाँ पे बैठ जाती हूँ। तो फिर आप लोगों से तसल्ली से बात करते हैं। किन लोगों पे बात करनी है? उन लोगों पे बात करनी है जिनके घर डूब चुके हैं। उन लोगों पे बात करनी है जिनके घरों का सामान पानी में डूब चुका है। उन लोगों के बारे में बात करनी है जिनकी फैमिलियाँ ही इस दुनिया से चली गई हैं। उन लोगों पे बात करनी है जिनके घरों में खाने के लिए कुछ नहीं है। उन लोगों के लिए बात करनी है जो आपके नेक्स्ट डोर में बैठे हैं लेकिन आपको उनका पता नहीं कि शायद उन्होंने कल रात रोटी खाई थी। नहीं, हम लोग इतने गफलत में आ चुके हैं कि हमें ये नहीं पता कि हमारे साथ जो बहन भाई बैठा है उसने पेट भर के खाना खाया है। हमें ये नहीं पता कि थोड़ा सा आगे चले जाएं उनके घर में क्या हुआ है। इतना पाकिस्तान में सैलाब आया है, इतना पानी, ये क़यामत नहीं तो और क्या है? ये क़यामत की निशानियां नहीं तो और क्या है? उनके लिए तो क़यामत आ गई जो इसमें बह गए, जिनका इसमें कुछ नहीं बचा। और क़यामत क्या होगी? क़यामत यही होगी, पानी उठेगा, पहाड़ अपनी जगह बदलेंगे, यही क़यामत है। उन लोगों के लिए तो आ चुकी है जिनका कुछ नहीं बिगड़ा, जिनका कुछ बचा ही नहीं। लेकिन हम लोगों ने इस वाईटी पे मेरी तेरी बस कहते हैं कि जिस चीज़ में मेरा फ़ायदा ना मैं उसके पीछे भागूं। ये ना देखूं कि किसी के पेट में खाना गया है, ये ना देखूं कि आज कितने जनाजे उठे हैं, ये ना देखूं कि आज कितने घर उजड़े हैं, ये ना देखूं कि आज दुनिया में हो क्या रहा है। लेकिन हम लोग सिर्फ अपने मतलब के लिए गलत के पीछे भागी जा रहे हैं। ये नहीं देख रहे कि आज दुनिया में हमारे झूठ और हमारी इन गलत बातों की वजह से कितना अजाब आया। किसी ने अल्लाह से पूछा था, मैंने ये कहीं पढ़ा कि या अल्लाह हमें कैसे पता चले कि आप हमसे नाराज हैं, कि हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमारा अल्लाह हमसे नाराज है या खुश है? तो उस खूबसूरत सुनहरी बात में क्या लिखा था कि अल्लाह ने फरमाया कि जब बेमौसम बारिशें शुरू हो जाएं, जब पानी आना शुरू हो जाए, जब वबाएं फैलनी शुरू हो जाएं तो समझ जाना कि तुम्हारा खुदा तुमसे नाराज है। लेकिन हम लोग इस बात पे जा ही नहीं रहे। हमें क्या लगे कि वो बनाने वाला जिसकी हम इबादत करते हैं वो हमसे खुश है या ना खुश है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। हमने बस लोगों के पीछे लगना है, झूठी या ना में भागना है, हमने झूठी लोगों के पे तोहमतें लगानी है। हमने ये, जब औरतों पे बात आती है ना तो किसी से बर्दाश्त नहीं होती, तो अल्लाह कैसे बर्दाश्त करेगा? ये आप लोग देखो, घरों के घर उजड़ गए। कल जब मैंने देखा ना वो सवात में जो होटल गिरा, मैं उसमें रह के आई हूँ। इतना खूबसूरत होटल था वो, इतना मुझे उसका दुख हुआ क्योंकि जिस जगह पे आपने ठहरा हो ना, आपने कुछ टाइम गुजारा हो, इतना मुझे दुख हुआ कि कैसे वो पानी में बह गया। ये अल्लाह का अजाब नहीं तो और क्या। लेकिन हमने इस तरफ आना नहीं, किसी ने भी इस बारे में बात ही नहीं करनी, क्योंकि हमने तो ये चीज़ें इग्नोर करनी है। हमने वो चीज़ें इग्नोर नहीं करनी जो इग्नोर करनी चाहिए। हमने बस अपने झूठ को आगे लेके चले जाना है। उन लोगों को देखो जो बेचारे अपने बच्चों को पानी में ढूंढ रहे हैं। उन लोगों को देखो जो एक बुजुर्ग को मैंने देखा, वो कहते हैं 15 बंदों का हमारा फैमिली का था, वो कल्ले पानी में खड़े हैं, उनकी फैमिली का कोई पता नहीं।
دھاڑے مار مار کے رو رہے ہیں. کسی نے اپنی ماں کو اٹھایا ہوا ہے, کسی نے باپ کو, بچوں کی ان کو کیئر نہیں ہے. جو کیئر کرتے ہیں نا اپنے پیرنٹس کی, وہ دیکھا نہیں جاتا. ہم یہاں پہ بیٹھ کے نیوز دیکھتے ہیں تو ہم روتے ہیں کہ یا اللہ اس عذاب سے ہمیں بچا. یا اللہ یہ ہمارا ملک ہے. سندھ کے لوگوں کو دیکھو, سوات کے لوگوں کو دیکھو, کس طرح ان لوگوں کے گھر اجڑ گئے, کس طرح ان کے گھر پانی میں بہہ گئے. کون ان کی مدد کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا. جو چلا گیا وہ چلا گیا. لیکن ہم نے ان کے لیے تو کچھ کرنا ہی نہیں ہے نا. ہم نے تو صرف اپنی اس چیز کو لے کے, اپنی اناؤں کو لے کے بس آگے بڑھنا ہے. یہ نہیں کسی نے کہنا کہ چلو اٹھو ان کی مدد کرو. یہ نہیں کہنا کہ ہمارے پنڈ میں, ہمارے گاؤں میں پتہ نہیں کتنے لوگ بھوکے ہیں, ان کی مدد کر دیں. وہ نہیں ہم نے کرنا. ہم نے وہ کرنا ہی نہیں ہے. ہم نے بس یہ کرنا ہے کہ ہم بیٹھ کے تماشا دیکھیں, ہم بیٹھ کے جھوٹے لوگوں کو جھوٹی سٹوریوں میں پھنسائیں. یہ نہیں کرنا. یہ نہیں کسی نے بھی کیا کہ آ جاؤ سارے وائی ٹی کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور ان لوگوں کے لیے دعا کرواتے ہیں. یہ کسی نے نہیں کیا. یہ کسی نے سوچا بھی نہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے, کیونکہ انسانیت مر چکی ہے. انسانیت کا ان لوگوں نے جنازہ نکال دیا. بے راہ روی کا شکار ہوئے. یہ جو دوسرے لوگوں کو نام دیتے ہیں, کبھی کوئی اٹھ کے کسی کو دجالی, کوئی کسی کو گالیاں نکالتا ہے, اسی وجہ سے یہ عذاب آ رہا ہے. کیونکہ آپ اللہ کی مخلوق اور امت رسول اور امتی کو یہ لوگ آپ اس طرح کی گالیاں دے رہے ہیں. امتیوں کو آپ یہ لوگ کہہ رہے ہیں, عاشق رسولوں کو آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں. لیکن بڑھ کے کسی نے یہ تو نہیں کہنا کہ ہم معافی مانگتے ہیں, یا اللہ ہمیں اس عذاب سے نجات دلا. نہیں. ہمیں عورتوں پہ بات کرنے کا بہت شوق ہے. ہم عورتوں پہ باتیں بہت کرتے ہیں. ایک عورت کا ڈیفینس کریں گے, دوسری عورت کو گالیاں نکالیں گے. یہ ہم لوگوں نے اپنا ایک بنا لیا ہے کہ یہ بس ہمارا مشغلہ ہے, یہ ہماری ہابی ہے. انہی چیزوں, یہ جب گناہ بڑھتے ہیں تب اللہ کے عذاب آتے ہیں. لیکن ہم لوگ سمجھتے نہیں ہیں. ہم لوگ کہتے ہیں ہم نے یہ بات سمجھنی ہی نہیں ہے. جب آپ اللہ کی مصلحتوں کو سمجھنے لگو گے نا تو دنیا بہت خوبصورت ہے. آپ کی زندگی بہت خوبصورت ہے. کیوں سکون نہیں آپ کی زندگیوں میں؟ کیوں سکون نہیں کچھ لوگوں کی زندگیوں میں؟ کیونکہ ان کو اللہ کی طرف سے مار پڑی ہوئی ہے. آج آپ ساری میری یوٹیوب فیملی اٹھو میرے ساتھ, اور ان کشمیریوں کا غلط نام لے لیا, ان سوات کے لوگوں کو, ان جن جہاں پاکستان میں سیلاب آیا, ان سب کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اللہ ان کے گھروں کو بچائے, اللہ ان کی فیملیوں کو سلامت رکھے. اللہ کسی پہ اس طرح کا عذاب نہ ڈالے. میری ساری یوٹیوب فیملی, آپ جو کچھ کسی کے لیے کر سکتے ہو اٹھو اور کرو. جتنا کچھ کسی کے لیے کر سکتے ہو, جہاں پہ سنتے ہو, ان سب کے لیے اٹھو. ایک دوسرے کی مدد کرو, ایک دوسرے کا ہاتھ بنو, ایک دوسرے کا ہاتھ تھامو, ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلو. ان کو اتنا ہی آپ کہہ دو گے نا کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں, ان کا حوصلہ بڑھ جائے گا. ان کو پانی سے نکالنے کے لیے اپنا ہاتھ دو گے نا تو وہ پوری زندگی آپ کا شکر گزار کرتے رہیں گے کہ آپ نے ہماری لائف بچا دی. لیکن یہاں پہ تو لوگوں کی لائفوں کو تباہ کرنا شروع ہوئے. بہت دکھ ہوا مجھے. میں نے کبھی نیوز نہیں دیکھی, کبھی ہم نے یہ چینلز نہیں لگائے, لیکن کل جب میں نے یہ دیکھا تو میرا اپنا سر چکرا گیا کہ یا اللہ یہ عذاب ہے, یا اللہ اس کو ختم کر دے, یا اللہ ہم نے جو گناہ کیے ہیں ان کی ہمیں معافی دے دے, یا اللہ ہم سب کو اس سے بخش دے, یا اللہ اس طوفان کو تھام دے. ان لوگوں کی مدد کر یا اللہ جو بیچارے معصوم اس کی زرد میں پھنس چکے ہیں. ان بچوں کا کیا قصور ہے؟ کوئی قصور نہیں ہے. جو مر گئے ہیں اللہ ان کی مغفرت کرے, جو بچے ہیں ان کو ان کی فیملیوں سے ملائے. آمین. جو گھروں کی تلاش میں اللہ ان کے نیک اچھے گھروں کی طرف اللہ ان کو دے, ان کو رہنے کی چھت نصیب کرے. آمین ثم آمین. میں ان سب لوگوں کے ساتھ ہوں. جو کچھ میرے سے ہو بنے گا ہم کریں گے, انشاءاللہ ہم کریں گے. جو کچھ بھی ہم کر سکے ہم ضرور کریں گے. بس اللہ ہمیں ہمت دے ان کا ساتھ دینے کی.
تو یہاں پہ میں لوں گی آپ سے اجازت. اگر کچھ غلط بولا ہو تو معاف کیجیے گا. سم ٹائم اگر کچھ غلط الفاظ نکل جاتے ہیں تو پلیز، بیکاز میری اردو پنجابی اتنی گڈ نہیں ہے، تو معاف کیجیے گا. اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا. میری دعا میں آپ ہر وقت میرے ساتھ ہوتے ہو، کیونکہ آپ میری پیاری پیاری فیملی ہو. لو یو میم اور فیملی. اللہ حافظ اور اللہ حافظ. اور اٹھو پلیز سب، ان لوگوں کو آج ہماری دعاؤں کی اور ہماری مدد کی ضرورت ہے. اللہ حافظ. اور